قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، قال الله تعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. محترم ناظرین کرام اور معزز خواتین اسلام، آدم علیہ السلام کی بیٹیاں، اس سیریز میں آج پھر میں آپ کا استقبال کرنا چاہتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عورت اور پردہ، اس موضوع پر ہماری بات پچھلے ایپیسوڈ میں بھی ہوئی تھی، اور میں نے بتایا تھا کہ یہ پردہ کیا ہے، اس کی اہمیت کیا ہے. یہ پردہ عورت کی عزت ہے، پردہ عورت کی حیا ہے، پردہ عورت کی شان ہے. لیکن مغربی تہذیب نے عورت کی حیا چھین لی، اس کے شرم کی چادر اس نے اتار لی ہے، اس کی عزت کا جنازہ نکالنے کے لیے اس نے ٹھان لیا ہے. تو ناظرین اور خواتین اسلام، اس تعلق سے ہمیں آگاہ رہنا چاہیے. بس یہی آگاہی دینے کے لیے میں آج بھی حاضر ہوا ہوں، اور آج بھی میرا موضوع وہی ہے، عورت اور پردہ. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ عورت اگر گھر میں ہے تو محرم مردوں کے بیچ میں بھی رہتے ہوئے اسے اپنا لباس، اپنا پوشاک مہذب رکھنا چاہیے. جالی دار کپڑے میں بھی ایک خاتون کو اپنے محرموں کے بیچ نہیں آنا چاہیے. ناظرین کرام، گھر میں رہتے ہوئے کچھ خواتین ایسی بھی ہیں جن کو اسلام نے پردے کا حکم نہیں دیا. آپ سوچ رہے ہوں گے وہ کون سی خواتین ہیں جن کو پردے سے الگ رکھا گیا ہے. جی ہاں، قرآن کریم میں ہے کہ کچھ خواتین کو پردہ نہیں کرنا. اگر وہ پردہ نہیں کرتی ہیں کوئی حرج کی بات نہیں. یہ وہ خواتین ہیں جو اپنے بڑھاپے کی عمر کو پہنچ گئی ہوں، جن کو نکاح کی امید نہ ہو، ان میں کوئی جنسی کشش باقی نہ رہ گئی ہو، بلکہ وہ اپنے بڑھاپے کی زندگی گزار رہی ہوں. اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتا ہے: والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح ان يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة وان يستعففن خير لهن. اللہ کہتا ہے کہ وہ عورتیں جو اب نکاح سے مایوس ہو گئی ہیں، جن کو نکاح کی خواہش نہیں ہے، قاعدات ہیں وہ، تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے کہ وہ اپنے دوپٹے اتار لیا کریں. اپنے گھر میں رہتے ہوئے، اپنے گھر کے مردوں کے بیچ میں رہتے ہوئے وہ اپنا دوپٹہ، اپنا خمار، اپنی اوڑھنی اتار کر رکھ سکتی ہیں، کوئی حرج کی بات نہیں، لیکن ایک شرط کے ساتھ، غیر متبرجات بزینہ. شرط یہ ہے کہ وہ اپنے زینت کا اظہار نہ کر رہی ہوں، تبرج کا شکار نہ ہوں، تو ان کے لیے جائز ہے کہ وہ اپنی اوڑھنی اور اپنا دوپٹہ اتار کر رکھتے. وَأَن يَسْتَعْفِفْنَ خَيْرٌ لَهُنَّ، لیکن شریعت نے بھی بتایا
لیکن اگر وہ عفاف اور پاک دامنی اپناتی ہیں، دوپٹہ پہن کر رکھتی ہیں، اوڑھنی ڈال کر رکھتی ہیں، بڑی اچھی بات ہے۔ لیکن بہرحال شریعت نے ایسی بوڑھی عورتوں کو پردے سے الگ کر دیا ہے، ان پر پردہ واجب نہیں رکھا جو بوڑھی ہو چکی ہوں، جن کو اب شادی بیاہ کی، نکاح کی کوئی امید نہیں۔ اسلام نے ان خواتین کو پردے سے الگ رکھا ہے، ان پر واجب اور ضروری نہیں قرار دیا، اس لیے کہ وہ بڑھاپے کی عمر کو پہنچ گئی ہیں، ان میں جنسی کشش اب باقی نہیں رہ گئی ہے، اس لیے ظاہر سی بات ہے اب لوگ ان کو احترام کی نظر ہی سے دیکھ سکتے ہیں، عزت و وقار ہی کی نگاہ ان پر ڈال سکتے ہیں، ان کی طرف کسی جنسی جذبے سے لوگوں کی نظریں اب نہیں اٹھیں گی۔ یہی وجہ ہے کہ اسلام نے ان کے اوپر سے پردے کو ہٹا دیا، یعنی ان کے لیے واجب اور فرض نہیں قرار دیا۔ البتہ دوسری وہ خواتین جن میں جنسی کشش ہے، جو جوان ہیں، جن کی طرف اگر نگاہ اٹھے تو جذبات بیدار ہو سکتے ہیں، ایسی تمام خواتین کو گھر کی باؤنڈری میں رہتے ہوئے بھی اسلام نے کہا ہے کہ تم مہذب لباس میں رہو، اس لیے خواتین کو چاہیے کہ اس کی پابندی کریں۔ لیکن ایک بات یہ دیکھی جاتی ہے کہ آج ہمارے معاشرے میں گھر کے اندر رہتے ہوئے خواتین اپنے بہت سارے وہ رشتہ دار جو غیر محرم ہیں، جن سے پردہ واجب ہے، ہماری خواتین پردہ نہیں کرتی ہیں، اس لیے کہ وہ گھر کا آدمی ہے، لیکن شریعت نے کہا نہیں، پردہ واجب ہے۔ جیسے دیور ہے، جیسے جیٹھ ہے، آج سماج میں یہ تصور ہی نہیں ہے کہ دیور اور جیٹھ سے بھی پردہ کرنا چاہیے۔ خواتین یہ سمجھتی ہیں کہ یہ تو گھر کا آدمی ہے، وہ لوگ بھی اپنے آپ کو یہ سمجھتے ہیں کہ میں تو گھر کا آدمی ہوں، آخر مجھ سے کیا پردہ۔ حالانکہ ایک بھابھی کو ضروری ہے کہ اپنے دیور سے پردہ کرے، ورنہ اللہ کی حدیں جب پار کی جاتی ہیں، اللہ کے قانون کو جب توڑا جاتا ہے تو بھیانک انجام سے انسانوں کو دوچار ہونا پڑتا ہے۔ ایک واقعہ میں آپ کو سنا دوں، لیکن واقعے سے پہلے میں آپ کو دلیل دے دوں کہ دیور سے پردہ کیوں کرنا چاہیے، کیا شریعت کا حکم ہے؟ جی ہاں، صحیح مسلم کی روایت ہے، باب تحریم الخلوت بالاجنبیہ، اس باب میں امام مسلم نے اس حدیث کو درج فرمایا ہے، حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کے راوی کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، ایاکم الدخول علی النساء، دیکھو عورتوں کے ساتھ خلوت میں مت جاؤ، اکیلے ان کے ساتھ مت رہا کرو، ایاکم الدخول علی النساء۔ ایک صحابی پوچھتے ہیں کہ اللہ کے رسول، افرائیت الحم، کیا خیال ہے آپ کا دیور کے بارے میں؟ دیور گھر کا انسان ہے جس میں وہ خاتون رہتی ہے، دیور اور جیٹھ کے بارے میں آپ کیا کہتے ہو؟ کیا اس سے بھی پردہ ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الحم و الموت، ارے دیور تو موت ہے، جس طرح تم اس سے بچاؤ کی کوشش کرتے ہو، ایسے ہی خاتون کو چاہیے کہ اپنی دیور سے بھی بچتی رہے، پردہ کرتی رہے، واجب ہے۔ لیکن آج دیور اور جیٹھ سے کوئی پردہ نہیں کیا جاتا، خواتین انہیں اپنے گھر کا آدمی سمجھ کر اللہ کے قانون کو توڑ رہی ہوتی ہیں، اور یہ حدیں پار کر رہی ہوتی ہیں کہ اللہ کی حد جب توڑی جاتی ہے، پار کی جاتی ہے، اللہ کا قانون جب توڑا جاتا ہے تو کس طرح بھیانک انجام لوگوں کو دیکھنا پڑتا ہے۔ بلال فلپس ایک اسلامی اسکالر ہیں، ایک بار انہوں نے بیان کیا کہ یورپ کا ایک خاندان جس میں دو بھائی تھے، مسلمان تھے، بڑے بھائی کی شادی ہو گئی، وہ اپنی بیوی کے ساتھ زندگی گزار رہا ہے، چھوٹا بھائی ابھی پڑھ رہا ہے، ابھی اس کی شادی نہیں ہوئی لیکن وہ بھی بالغ ہے، جوان ہے، یہ دونوں بھائی ایک گھر میں رہ رہے ہیں، یعنی بھابھی، ان کے دیور اور ان کے شوہر، یہ تین افراد ہیں۔ بڑا بھائی اپنی بیوی کے ساتھ زندگی گزار رہا ہے، اللہ نے اس کو دو اولاد بھی عطا فرمائی، دو بچے ہوئے۔ اتفاق سے ایک بار ایسا ہوا کہ یہ بڑا بھائی بیمار ہو گیا، سخت بیمار ہوا، مختلف چیک اپ کرائے گئے، رپورٹ آنے کے بعد ڈاکٹروں نے جہاں بہت ساری چیزیں ان کو بتائیں، وہیں ایک اور چیز کا انکشاف کیا اور کہا، میرے بھائی یہ جو کچھ رپورٹ آئی اس سے پتہ چلتا ہے کہ آپ میں بچہ پیدا کرنے کی صلاحیت ہی نہیں، آپ نامرد ہو۔ وہ آدمی بڑا حیران ہوا، کہنے لگا، ڈاکٹر صاحب، آئی ہیو ٹو چلڈرین، دو بچے ہیں میرے پاس، کیا کہتے ہو آپ، دو بیٹے ہیں میرے پاس۔ کہا، نہیں، ہمیں تو ڈاؤٹ ہے، وہ بچے آپ کے نہیں ہو سکتے۔ ٹھیک ہے، کیا کیا جائے، چیک اپ کرا لیجیے۔ بچوں کا چیک اپ ہوا، گھر کے دوسرے افراد کا چیک اپ ہوا، پتہ چلا کہ یہ بیٹے اپنے باپ کے نہیں ہیں، یعنی جن سے شادی ہوئی تھی ان کے ماں کی، اس شوہر کے نہیں ہیں، کسی اور کے ہیں، تو وہ دوسرا کون ہے جو ان کا باپ ہے؟ وہی انسان
جس کو تھوڑی دیر پہلے میں نے کہا تھا چھوٹا بھائی، یعنی بھابھی کا دیور جو اسی گھر میں رہتا تھا۔ آخر یہ معاملہ کیسے ہوا؟ ڈاکٹر نے بتایا، تحقیق کے بعد پتہ چلا کہ یہ بیٹا تمہاری بیوی کے دیور کا ہے۔ تحقیق کی گئی، ان سے پوچھا گیا، جانچا گیا، اس خاتون نے بھی اقرار کیا، ان کے دیور نے بھی مانا، اور اس خاتون نے کہا کہ ہاں ہو سکتا ہے، کیونکہ آپ جب ڈیوٹی پر جاتے تھے 8 سے 10 گھنٹے کے بعد جب آپ آتے تھے تو دن کا جو یہ حصہ ہے 8 سے 10 گھنٹے، اس بیچ میں آپ کے چھوٹے بھائی وہی ہمارے ساتھ رہا کرتے تھے اور ان سے ہمارے تعلقات قائم ہو گئے تھے۔ ناظرین کرام، آپ محسوس کیجئے کس طرح ایک نسل تباہ ہو گئی، اس کی اصلیت ختم ہو گئی، اور بجائے اس کے کہ وہ بیٹے اپنے باپ کے ہوتے وہ کسی غیر کے ٹھہرے۔ آخر ایسا کیوں ہوا؟ صرف اسی لیے نا کہ اللہ کی حدوں کو پار کیا گیا، اللہ کے قانون کو توڑا گیا۔ تو خواتین کو چاہیے کہ وہ دیور اور جو جیٹھ ہیں ان سے بھی پردہ کریں، اگر وہ ایسا نہیں کرتی ہیں تو اسی طرح کے بھیانک انجام سے دوچار ہو سکتی ہیں۔ اللہ تعالی ہمیں ایسے انجام سے بچائے۔ باتیں اور بھی ہیں جو انشاءاللہ میں کروں گا اسی موضوع کو لے کر، اور تفصیل کے ساتھ آپ کو بتاؤں گا۔ یہ دلچسپ گفتگو ہماری آپ سے ہوتی رہے گی، اس لیے میری گزارش ہے کہ آپ دلچسپی کا مظاہرہ کیجئے، اگلے ایپیسوڈ میں پھر حاضر ہوں، یہ میری درخواست ہے۔ لیکن تب تک کے لیے اجازت دیجئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وَإِذَا السَّمَاءُ كُشِطَتْ، کرو تم ہر نماز میں خشوع کا اہتمام، رکھو غیب، کتاب اللہ اور آخرت پر ایمان۔ نہ دو اللہ کے سوا عبادت میں کسی کو کوئی مقام، نہ کرو بدکاری اور نہ کوئی کام حرام، مانو اللہ کا حکم اور فرمان رسول، یہی ہیں حقیقی کامیابی کے روشن اصول۔ حقیقی کامیابی کے روشن اصول جانیے شیخ حافظ عبد التواب سے، قرآن اور حدیث کی روشنی میں دین و دنیا کی حقیقی کامیابی کے روشن اصول، ہر بدھ دوپہر 2:30 بجے اور رات 8 بجے، صرف i+ TV پر، بہتر زندگی کے لیے۔ خوش اخلاقی، ملنساری، آداب و احترام کی عادت، اور صرف اللہ ہی کی عبادت۔ اللہ اکبر، بن جائے ہماری ذہنیت، ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ رہے قائم جن اصولوں پر، حقیقت میں ان اصولوں کی پابندی ہے تعمیر انسانیت۔ تعمیر انسانیت، دیکھیے شیخ عبداللہ الکافی المحمدی کے ساتھ قرآن اور حدیث کی روشنی میں انسان کو بیدار کر کے اس کی انسانیت کو تعمیر کرنے کا بہترین پروگرام، ہر جمعرات 2:30 بجے اور رات 9 بجے، صرف i+ TV پر، بہتر زندگی کے لیے۔ دین فار ٹینز، دیکھیے نثار نڈیاڈوالا کے ساتھ ٹین ایجرز کے لیے ایسا سبق جو زندگی کی سچائی کو اسلام کی نظروں سے محسوس کرا دے، ہر جمعہ 2:30 بجے اور شام 7 بجے، صرف i+ TV پر، بہتر زندگی کے لیے۔ خوف کیا، سچ کیا، جھوٹ، دیکھیے ان وسوسوں کا سماج پر اثر اور اس کا علاج، ہر جمعہ رات 11:30 بجے، صرف i+ TV پر، بہتر زندگی کے لیے۔ اپنے DTH اور کیبل آپریٹر سے آج ہی سمپرک کریں۔
free to air. محترم ناظرین کرام اور معزز خواتین اسلام، میں وعدے کے مطابق حاضر ہوں، آپ کا استقبال ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں نے بریک سے پہلے آپ کو ایک واقعہ سنایا تھا کہ کس طرح جب ایک بھابھی نے اپنے دیور سے پردہ نہیں کیا، ان کی نسل محفوظ نہ رہ سکی، اور اس طرح سے وہ بچے اب اپنے باپ کے نہیں رہے، وہ یہ دعویٰ نہیں کر سکتے میں اپنے باپ کا ہوں۔ ذرا بتائیے کتنے عار کی بات ہے اس خاندان کے لیے کہ بچے تو ہیں لیکن اپنے باپ کے نہیں، کسی اور کے۔ یہ بھیانک انجام صرف اس لیے دیکھنا پڑا کہ اللہ کی حدیں انہوں نے پار کی، بھابھی اور دیور کے درمیان جو پردہ ہوتا ہے اس کو مینٹین نہیں کیا گیا، بے حجابی رہی، جس کی وجہ سے ایک دوسرے سے ملنا جلنا اور بے تکلف ہونا رہا، جس کی وجہ سے تعلقات قائم ہوئے اور یہ حشر ہوا کہ بیٹے آپ کے نہیں، آپ کے بھائی کے ہیں۔ اس لیے ہمیں سوچنا چاہیے، غور کرنا چاہیے کہ ہمارے گھروں میں تو یہ ماحول نہیں ہے۔ آج کل اگر آپ دیکھیں گے تو ایسا بہت ہوتا ہے کہ دو چار بھائی ہیں، شادیاں ہو گئی ہیں، کچھ بھائی اپنے ملک میں رہ کر روزی روٹی اپنے بچوں کے پاس کما رہے ہیں، کچھ بھائی جو اپنی روزی روٹی کے لیے پردیس چلے گئے، کوئی اپنا گاؤں چھوڑ کر کے شہر چلا آیا، کوئی اپنا ملک چھوڑ کر دوسرے ملک روزی روٹی کے لیے چلا گیا، تو کیا کرتے ہیں؟ اپنے بیوی بچوں کو دوسرے بھائی کے سپرد کر دیتے ہیں، گویا وہ یہ بتا کر جاتے ہیں کہ تمہارے اور ہمارے چھوٹے بھائی یا دوسرے بھائیوں کے درمیان کوئی پردہ نہیں۔ نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ اس قسم کے واقعات پیش آنا کوئی تعجب کی بات نہیں ہوتی ہے، اس لیے کہ شوہر تو پردیس میں ہے، ایک سال، ڈیڑھ سال، دو سال کے بعد آنے والا ہے، وہ بیچاری اسی گھر میں رہتے ہوئے کب تک صبر کرے گی؟ اس طرح سے شیطان وسوسے بھی دلاتا ہے، اور بے پردگی جب ہو گئی، پردے ہٹ گئے، قانون اللہ کا توڑ دیا گیا، تو حجاب نہ رہنے کی وجہ سے اس قسم کے بھیانک واقعات سامنے آئے۔ ناظرین اور معزز خواتین اسلام، میں آپ کو بتاؤں کہ اسلام نے کس قدر آپ کی عزت و آبرو کو تحفظ عطا فرمایا ہے، کتنے جتن کیے ہیں اسلام نے آپ کی شان کو محفوظ رکھنے کے لیے، لیکن آپ ہو اے خواتین، آپ کو اس کا اندازہ نہیں۔ آپ نے آج پردے کو اپنے لیے بوجھ سمجھ لیا، آپ نے اسے قید و بند سمجھ لیا ہے، حالانکہ اس سے بری سوچ اور کیا ہو سکتی ہے۔ دیکھو اسلام نے کیا جتن کیے ہیں آپ کو آپ کے گھر میں محفوظ رکھنے کے لیے۔ باہر کی بات میں انشاءاللہ بعد میں کروں گا، گھر میں رہتے ہوئے آپ کی عزت و آبرو کیسے محفوظ رہے، کس قسم کا لباس اور پوشاک آپ کو پہننا ہے، کن سے آپ کو کس انداز میں ملنا ہے، کیا قوانین ہیں، کیا رولس اور ریگولیشنز ہیں، آئیے سنیے۔ اللہ نے گھر کی باؤنڈری کے اندر خواتین کی حفاظت کے لیے قانون یہ دیا کہ گھر میں جو مرد ہیں، بھلے وہ محرم ہوں، باپ ہوں، بھائی ہوں، بیٹے ہوں، بھتیجے ہوں، بھانجے ہوں، اگر یہ بالغ ہیں گھر سے باہر جاتے ہیں، اور اگر باہر سے ہو کر پھر انہیں گھر کے اندر آنا ہے تو اچانک نہ آ جائیں، اچانک گھر میں داخل مت ہوں۔ اسلام نے روک دیا ان کو، قانون یہ دیا کہ جب آپ واپس گھر لوٹ کر آؤ، چاہے لمبے سفر سے آ رہے ہو یا چھوٹے سفر سے، آپ کو چاہیے کہ اجازت لو، گھر کا دروازہ ناک کرو، بیل بجاؤ، لوگوں کو پتہ چلے کوئی آیا ہے، تاکہ خواتین اگر کسی اور حالت میں ہیں، جس حالت میں وہ مردوں کے سامنے نہیں آ سکتی ہیں، تو وہ اپنی اصلاح کر لیں، اپنے آپ کو سمیٹ لیں۔ اور آپ اچانک اگر جاتے ہو، اچانک ان پر داخل ہو جاتے ہو، ممکن ہے آپ کی نظر کسی ایسی جگہ پڑے، ان خواتین پر ایسی حالت میں آپ کی نظر پڑے جس میں آپ انہیں دیکھنا پسند نہیں کرتے۔ اس لیے شریعت نے قانون دیا، اجازت حاصل کرو، ڈائریکٹ گھر میں مت داخل ہو۔ کہاں پر ہے یہ بات؟ اللہ رب العالمین نے قرآن کریم سورہ نور سورۃ نمبر 24 آیت نمبر 69 میں فرمایا، وَإِذَا بَلَغَ الْأَطْفَالُ مِنْكُمُ الْحُلُمُ فَلْيَسْتَأْذِنُوا كَمَا اسْتَأْذَنَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ، کہ جب بچے بالغ ہو جائیں، دیکھو بچوں کی بات ہو رہی ہے، جب گھر میں بچے بالغ ہو جائیں تو انہیں چاہیے کہ باہر سے گھر میں آتے ہوئے اجازت لیں، جیسا کہ ان سے پہلے لوگ اجازت لیا کرتے تھے۔ روک دیا اسلام نے، ہمارے اپنے گھر کے بیٹے
ہمارے اپنے گھر کے بچے لیکن بالغ ہو گئے ہیں, ان کی رگوں میں جوانی کا خون دوڑنے لگا ہے. اسلام نے پابندی لگا دی, گھر میں آؤ تو دیکھو تمہارے گھر میں خواتین ہیں, تمہاری ماں ہیں, تمہاری بہن ہیں, تم اچانک مت داخل ہو. پتہ نہیں کس حالت میں یہ لوگ ہیں, ماں اور باپ, اور تم چلے آئے. اجازت لو, ناک کرو تاکہ وہ اپنے آپ کو اپنے دائرے میں کر لیں, اپنی اصلاح کر لیں اور اپنے آپ کو سمیٹ لیں. اسی طرح گھر کے باہر کے لوگوں کو یہ حکم دیا کہ اگر تم کسی دوسرے کے گھر میں جانا چاہتے ہو, کوئی ضرورت ہے, کسی سے ملنا چاہتے ہو, تو تمہیں یہ حکم ہے کہ اجازت لو, کسی کے گھر میں بلا اجازت مت جاؤ. قرآن کریم نے سورہ نور سورت نمبر 24 کی آیت نمبر 27 میں فرمایا, یا ایہا الذین آمنوا لا تدخلوا بیوتا غیر بیوتکم حتی تستأنسوا وتسلموا علی اہلہا. اے ایمان لانے والو, مومنوں سے خطاب ہے, عام انسانوں سے خطاب ہے, سماج کے کلمہ گو بھائیوں سے خطاب ہے. اسلام کہتا ہے, قرآن کہتا ہے, اے ایمان لانے والو, تم لا تدخلوا بیوتا غیر بیوتکم, تم اپنے گھر کے علاوہ کسی دوسرے کے گھر میں مت جاؤ, مت داخل ہو. حتی تستأنسوا, مگر اس وقت جب تمہیں اجازت مل جائے. وتسلموا علی اہلہا, اور اگر اجازت تمہیں مل جائے تو تم سلام کر کے ان پر داخل ہو. یہ قانون اسلام نے دیا ان مردوں کو جو کسی دوسرے کے گھر میں جانا چاہتے ہیں. آخر یہ قانون کس کے لیے ہے, اس کا فائدہ کیا ہے؟ اس کا فائدہ یہی ہے کہ ایک گھر کے مرد اور اس کی عورتیں اپنی نجی زندگی جو جی رہی ہیں, ان کا جو انداز ہے اپنا, وہ ڈسٹرب نہ ہو, دوسروں کے آنے کی وجہ سے وہ بے پردگی کا شکار نہ ہوں, بلکہ اللہ کے حدوں کو قائم کرتے ہوئے وہ زندگی جی سکیں, خواتین پردے میں رہ کر کے اپنی زندگی گزار سکیں. یہی مقصد ہے, ورنہ پھر کیا وجہ تھی کہ اسلام ان کو روک رہا ہے کہ دوسرے کے گھر میں مت جاؤ؟ جب یہ حکم نازل ہوا تو خدا رب کے لوگوں کو اس کا اتنا شعور نہیں تھا. وہ یہ جانتے تھے کہ ٹھیک ہے, گھر میں جانے سے پہلے اجازت لینا ہے اور بس. تو کیا کرتے تھے, جب کسی کے گھر میں جانا ہوتا تو پہلے ان کے گھر کی کھڑکی سے جھانکتے تھے کچھ لوگ, وہ آدمی جس سے ملنا ہے ہمیں وہ گھر میں ہے کہ نہیں ہے, دیکھ لوں. باہر سے چوری چھپے جھانکتے تھے, جب پتہ چلتا تھا گھر میں ہیں وہ تب اندر جاتے تھے ناک کر کے, اجازت لے کر. ایک بار نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایسا ہوا. ناظرین کرام, معزز خواتین اسلام, ہمارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کچھ لوگ آئے ملنے کے لیے, گھر کے باہر آئے تو یہ جاننے کے لیے کہ پتہ نہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں ہیں کہ نہیں. ایک ساتھی نے کھڑکی سے جھانکنا شروع کیا, اور جب کھڑکی سے انہوں نے دیکھ لیا کہ ہاں اللہ کے رسول گھر میں ہیں, تب دروازے پر آئے, دروازے کو ناک کیا, اجازت لی, اس کے بعد دروازہ کھلا. تو انہوں نے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم, میں نے پہلے دیکھ لیا کہ آپ گھر میں ہیں تب میں نے دروازہ ناک کیا ہے. اللہ کے رسول غصہ ہوئے, آپ نے فرمایا, اگر مجھے پتا ہوتا کہ تم میرے گھر کی کھڑکی سے باہر سے جھانک رہے ہو تو میں تمہاری آنکھ پھوڑ دیتا, لیکن میں دیکھ نہیں سکا تم کو. اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قانون بنا دیا, قانون پاس کر دیا, اعلان کروا دیا کہ کوئی آدمی کسی کے گھر میں نہ جھانکے, یہ جرم ہے, اور اگر کوئی کسی کے گھر میں باہر سے بلا اجازت جھانکتا ہے, تاکتا ہے, تو گھر والے کو یہ اجازت ہے کہ اس جھانکنے والے کی آنکھ پھوڑ دیں, اور ان کو کسی قسم کا کوئی تاوان نہیں دینا پڑے گا, کوئی بدلہ نہیں دینا ہے, اس لیے کہ وہ مجرم ہے جس نے جھانکا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سختی کے ساتھ یہ قانون نافذ کیا. آخر اس میں کس کا فائدہ ہے, کس کا تحفظ ہے؟ گھر والوں کا, گھر کی عورتوں کا, ان کی عزت و آبرو کو تحفظ دینے کے لیے اسلام نے یہ قوانین دیے. بلکہ اسلام نے تو یہاں تک کہا, اگر تمہیں کسی کے گھر سے کچھ مانگنا ہے تو ڈائریکٹ مت گھس جاؤ, مانگنے کے بھی آداب ہیں, گھر کے باہر رہو, پردے کے پیچھے سے مانگو, دروازے کے باہر کھڑے رہ کر کے اجازت لے کر وہاں سے طلب کرو, یہ مانگنے کے آداب ہیں. اللہ رب العالمین نے قرآن کریم ہی کے اندر اس کا ذکر بھی فرمایا ہے, سورہ احزاب سورت نمبر 33 کی آیت نمبر 53 میں اللہ فرماتا ہے, وَإِذَا سَأَلْتُمُوهُنَّ مَتَاعًا فَاسْأَلُوهُنَّ مِن وَرَاءِ حِجَابٍ. کہ ایمان لانے والو, جب تم ان عورتوں سے کوئی سامان مانگنا چاہو, کسی قسم کی ضرورت تمہیں ہو, اور اتفاق سے گھر میں خواتین ہی ہیں جن سے تمہیں مانگنا ہے, فَاسْأَلُوهُنَّ مِن وَرَاءِ حِجَابٍ, تو حجاب
اور پردے کے پیچھے سے مانگو، گھر میں مت گھساؤ، یہ آداب ہے۔ فائدہ کیا ہوگا؟ خواتین کی عزت محفوظ رہے گی، اس لیے کہ مقصد اسلام کا یہی ہے کہ خواتین محفوظ رہیں، اس لیے کہ اسلام کی نظر میں موتیاں ہیں وہ، اسلام کی نظر میں زیورات ہیں وہ، اسلام کی نظر میں سونا اور چاندی ہیں وہ، اسلام کی نظر میں وہ کسی سی پی کے اندر موجود موتی ہیں۔ جس طرح موتی کی حفاظت کے لیے اللہ رب العالمین نے سی پیاں بنائی ہیں، اس کے اندر وہ محفوظ رہتا ہے۔ یہ خواتین، ان کی عزت و آبرو اسلام کی نظر میں اسی طرح سے قیمتی ہے، اس لیے اللہ رب العالمین نے یہ تمام نظام سیٹ کیا ہے تاکہ ان کی عزت و آبرو محفوظ ہو، اور وہ جس طرح کسی موتی کی حفاظت سی پی کے اندر ہوا کرتی ہے، گھر میں رہتے ہوئے خاتون کی حفاظت بھی اسی انداز میں ہوا کرے۔ ابھی بات گھر ہی کی ہو رہی ہے، انشاءاللہ باہر کی بھی ہوگی، لیکن وقت ہو گیا ہے، اس لیے میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ انشاءاللہ یہ دلچسپ سلسلہ ہماری گفتگو کا آگے بھی جاری رہے گا، اور اسی موضوع کو لے کر میں پھر حاضر ہوں گا، لیکن تب تک کے لیے اجازت چاہیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنبٍ قُتِلَتْ وَإِذَا الصُّحُفُ نُشِرَتْ وَإِذَا السَّمَاءُ